ذوق ہے وہ عافیت سے ہوں گی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی خاص ہی دو ماہ میں رکھے. آمین. اس ماہ میں میں اپنی شاپنگ میں جو لوگوں کی کلیکشن جو ہم دکھا رہے ہیں انہیں ان کی یہ ڈیکوریشن ڈسز کی کلیکشن ہے جو آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں. تو ان کی میں پہلے آپ کو فرنٹ لک دکھاؤں گی پھر بیک. And kindly don't forget subscribe and share my channel. Allah Hafiz.